حضرات السلام علیکم، آپ تمام حضرات کو جشن کی مبارکباد پیش کرتا ہوں اور وہیں سے گفتگو مسلسل کر رہا ہوں جہاں سے عرشی بھائی نے چھوڑا ہے. علماء کرام کی دعاؤں کے ساتھ میں مطلب پیش کرتا ہوں مولا کائنات کی بارگاہ میں. یہیں سے جڑے میرے ساتھ انشاءاللہ محفل بنے گی اور آخری منزل تک پہنچے گی کامیابی کے ساتھ. ہم آمد ہے در کا اثر دیکھ رہے ہیں، ہم آمد ہے در کا اثر دیکھ رہے ہیں، دیوار میں بنتے ہوئے در دیکھ رہے ہیں. ہم آمد ہے در کا اثر دیکھ رہے ہیں، دیوار میں بنتے ہوئے در دیکھ رہے ہیں. یہ جو سنیے حضرات، یہاں سے عباس کی ہیبت کا اثر دیکھ رہے ہیں، یہ مصرع ہے بھائی، محفل انشاءاللہ یادگار ہوگی. ہم آمد ہے در کا اثر دیکھ رہے ہیں، ہم آمد ہے در کا اثر دیکھ رہے ہیں، دیوار میں بنتے ہوئے در دیکھ رہے ہیں. حسنین کے گوتے ہوئے یہ شان یہ رتبہ، عباس کو زہرا کا پسر دے رہے ہیں، عباس کو زہرا کا پسر دیکھ رہے ہیں. اور یہ بھی شعر ملاحظہ فرمائیے، حسنین کے ہوتے ہوئے یہ شان یہ. چلیے چائے پلاتے رہیے اور آپ شعر سنتے رہیے، پلا دیجئے، دو چار چائے بچی ہوئی ہے، بعد میں آنے والے شاعروں کے لیے بچائیے. ایک صلوات باواز بلند پڑھیے آپ. ہم آمد ہے در کا اثر دیکھ رہے ہیں، دیوار میں بنتے ہوئے در دیکھ رہے ہیں. حسنین کے ہوتے ہوئے یہ شان یہ رتبہ، عباس کو زہرا کا پسر دیکھ رہے ہیں. یہ روضہ عباس ہے وہ روضہ سرور، جنت ہی نظر آئے جدھر دیکھ رہے ہیں، جنت ہی نظر آئے جدھر دیکھ رہے ہیں. مل کے حسنین کے ہوتے ہوئے یہ شان یہ رتبہ، عباس کو زہرا کا پسر دیکھ رہے ہیں. یہ روضہ عباس ہے وہ روضہ سرور، جنت ہی نظر آئے جدھر دیکھ رہے ہیں. عباس کی ہیبت کا اثر دیکھ رہے ہیں. میں تضمین پڑھنا چاہتا ہوں شعراء کرام سے لے کے علماء کرام سے لے کے آخری فرد توجہ، عباس کی ہیبت کا اثر دیکھ رہے ہیں. نظروں پہ گئے روکے ہوئے دو لاکھ کا لشکر، نظروں پہ گئے روکے ہوئے دو لاکھ کا لشکر، عباس کی ہیبت کا اثر دیکھ رہے ہیں، عباس کی ہیبت کا اثر دیکھ رہے ہیں، عباس کی ہیبت کا اثر دیکھ رہے ہیں. اور یہ بھی شعر سماعت فرمائیے، بطور خاص پیش کرتا ہوں. یہ روضہ عباس ہے وہ روضہ سرور، جنت ہی نظر آئے جدھر دیکھ رہے ہیں. مقتول گئے مصروف تلا
سر نیزا، قاتل کو پٹکتے ہوئے سر دیکھ رہے ہیں، قاتل کو پٹکتے ہوئے سر دیکھ رہے ہیں۔ اب یہ مقطع کا شعر، اور میں چاہتا ہوں کہ پورے دتیا اور جھانسی کے مومنین مجھے اپنی دعاؤں سے نوازیں، اگر مقطع آپ کے دلوں تک پہنچے بہت قیمتی مقطع پیش کرتا ہوں، سماعت کریں۔ دیکھیں قبلہ علی حیدر صاحب، کہ مصروف میں محفل حیدر میں منور، مصروف میں محفل حیدر میں منور، جنت کے فرشتے میرا گھر دیکھ رہے ہیں، جنت کے جنت کے فرشتے میرا گھر دیکھ رہے ہیں۔ صلوات باوازِ بلند پڑھے حضرات، یہاں سے میں ایک مطلع دو شعر ذرا آپ کے مزاج کا ایک مطلع پڑھتا ہوں، سماعت کریں۔ عزا خانے کا افتتاح ہے، ماشاءاللہ کتنا شاندار، مولا کی بارگاہ میں مطلع پیش کرتا ہوں۔ دیکھیے بھائی، آپ بھی اپنی ڈیوٹی نبھائیے، میں مطلع پڑھتا ہوں آپ کے لیے۔ دارِ بقا سے دور ہے دارِ فنا میں ہے، دارِ بقا سے دور ہے دارِ فنا میں ہے، جو کربلا کو چھوڑ دے وہ ہر بلا میں ہے، جو کربلا کو چھوڑ دے وہ ہر بلا میں گئے۔ عباس کے علم کی ہوا گئے غمِ پسند، تو دشمن حسین بتا کس ہوا میں ہے، تو دشمن حسین بتا کس ہوا میں گئے۔ اور شعر بطور خاص عقیدے کا شعر ہے، میں پورے مجمع کی دعائیں چاہوں گا، بہت قیمتی شعر نظر کرتا ہوں غلام باز صاحب، دیکھیے گا انشاءاللہ۔ دارِ بقا سے دور ہے دارِ فنا میں ہے، جو کربلا کو چھوڑ دے وہ ہر بلا میں ہے۔ جب چاہے فاطمہ کو بلا لے بہشت سے، اتنی کشش حسین کے فرش عزا میں گئے، اتنی کشش حسین کے فرش عزا میں گئے، اتنی کشش حسین کے فرش عزا میں گئے۔ ایک چار مصرے اور پڑھتا ہوں، اور یہ بہت قیمتی چار مصرے پڑھوں گا انشاءاللہ، سماعت کریں۔ امام حسین اور مولا عباس کے لیے میں چار مصرے پڑھتا ہوں غلام عباس صاحب، دیکھیے گا، قبلہ حوالے کرتا ہوں۔ زہرا کے نور عین کا غم لا زوال ہے، زہرا کے نور عین کا غم لا زوال ہے، صدیاں گزر گئیں ہیں مگر ایک حال ہے، صدیاں گزر گئیں ہیں مگر ایک حال ہے۔ دریا پہ لے کے پیاس کو جانا نہیں کمال، دریا سے لے کے پیاس کو آنا کمال گئے، دریا سے لے کے پیاس کو آنا کمال ہے۔ صلوات باوازِ بلند پڑھیں حضرات، ذرا مل کے بولیے بھائی، یا حضرات ایک حکم ہے میں پیش کرتا ہوں، سماعت کریں۔ دیکھیے، ایک
ایک ضرب تبسم کی اصغر جو لگا دے گا، ذرا جڑیے انشاءاللہ آپ محظوظ ہوں گے، ایک ضرب تبسم کی اصغر جو لگا دے گا، ایک ضرب تبسم کی اصغر جو لگا دے گا، دو لاکھ کے لشکر کو مٹی میں ملا دے گا، دو لاکھ کے لشکر کو مٹی میں ملا دے گا۔ جو لوگ جھانسی سے آئے ہوئے ہیں میں ان سے خصوصی دعائیں چاہوں گا، دتیا والے سے تو خصوصی توجہ چاہ ہی رہا ہوں میں، سماعت فرمائیے، چونکہ ان کا یہ کلام سنا ہوا بہرحال، لیکن میں کوشش کروں گا آپ تک پہنچے۔ جاؤ کسی محفل میں اور ذکر علی چھیڑو، جاؤ کسی محفل میں اور ذکر علی چھیڑو، چھیڑو جاؤ کسی محفل میں اور ذکر علی چھیڑو، چہرہ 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 ہر ایک انسان کا نسلوں کا پتہ دے گا، چہرہ ہر ایک انسان کا نسلوں کا پتہ دے گا، چہرہ ہر ایک انسان کا نسلوں کا پتا دے گا۔ کچھ لوگ کہتے ہیں کہ منور صاحب آپ سب شعر اس منقبہ میں پڑھیے، یہ والا شعر نہ پڑھا کیجئے، میں نے کہا میں کہیں نہ پڑھوں گا، دتیا میں ضرور پڑھوں گا، چونکہ ایک تاریخی حقیقت ہے، میں پیش کرتا ہوں، سماعت فرمائے۔ بیٹھا گئے غنی بن کر وہ کون، ذرا دیکھو جو خود ہی بھکاری گئے اسلام کو کیا دے گا، جو خود ہی بھکاری گئے اسلام کو کیا دے گا، جو خود ہی، جاؤں کسی محفل میں اور ذکر علی چھیڑو، جاؤ کسی محفل میں، جو زیادہ داد دے رہے ہیں ان سے گزارش ہے وہ آگے تشریف لے آئیں، جو لوگ کم دے رہے ہیں ان سے وہ پیچھے کر دیجئے تھوڑی دیر کے لیے۔ یار واہ کیا کہ واہ، جاؤ کسی محفل میں اور ذکر علی چھیڑو، چہرہ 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 ہر ایک انسان کا نسلوں کا پتا دے گا۔ مولا عباس کے علم کو اٹھانے والے حضرات تشریف فرما ہے، میں شعر نظر کرتا ہوں، ہیبت عباس، عباس کی طاقت کا انداز بھلا کیا ہو، عباس کی طاقت کا انداز بھلا کیا ہو، جو ایک خط نیزہ کو دیوار بنا دے گا، جو ایک خط در ہے در مل کے ہے ہے در، عباس کی طاقت کا انداز بھلا کیا ہو، جو ایک خط نیزہ کو دیوار بنا دے گا۔ فرمان صاحب کہیں چلے گئے کیا؟ فرمان صاحب وہ آئیں گے، ان کو بتا دیجیے گا ٹھیک ٹھاک پڑھ کے گئے ہیں۔ میں ایک شعر نظر کرتا ہوں، دیکھیے، جو شے کسی کو ذلیل کہنا ہے کہیے فلا آدمی میری نگاہوں سے گر گیا، جو شے نظر سے گر گئی وہ ہو گئی حقیر، آنسو گرا تو قیمت فردوس بن گیا۔
میں شعر پڑھتا ہوں مولا عباس کے لیے، اور یہ شعر آپ پہنچائیے گا جو لوگ باہر ہیں. وہ شخص قیامت تک اب اٹھ نہیں پائے گا، وہ شخص قیامت تک اب اٹھ نہیں پائے گا، عباس جسے اپنی نظروں سے گرا دے گا، عباس جسے اپنی نظروں سے گرا دے گا. حیدری جزاک اللہ. کیا کہہ رہے، واہ جاؤ کسی محفل میں اور ذکر علی چھیڑو چھیڑو، چہرہ ہر ایک انسان کا نسلوں کا پتا دے گا. پڑھے لکھے حضرات تشریف فرما ہے اسٹیج پہ بیٹھے ہوئے مولانا علی حیدر صاحب کے بلا تمام لوگوں کی دعاؤں کے ساتھ میں ایک شعر نظر کرتا ہوں، سماعت کریں. آزادی یہ حر بولی اکبر کی اذان سن کر، آزاد یہ حر بولی اکبر کی اذان سن کر، یہ لہجہ اکبر ہے کتنوں کو جگا دے گا، یہ لہجہ اکبر ہے کتنوں کو جگا دے گا، یہ لہجہ اکبر ہے کتنوں کو جگا دے گا. اور یہ بھی شعر سماعت فرمائے، آخری دو تین شعر. آزادی یہ حر بولی اکبر کی اذان سن کر، یہ لے جائے اکبر ہے کتنوں کو جگا دے گا. پابند نہ کر پائے گی بیڑیاں عابد کو، زنجیر پہن کر بھی دربار ہلا دے گا، زنجیر پہن کر بھی دربار ہلا دے گا. اب وہ شعر جس کے لیے میں نے آپ کو یہ شعر سنایا، عرشی بھائی میں آپ کی دعاؤں کے ساتھ یہ آخری شعر نظر کرتا ہوں. بھائی جناب علی اصغر کی بارگاہ میں بہت قیمتی شعر ہے، پڑھنے جا رہا ہوں آخری شعر، پورے مجمع کی توجہ. مقتل میں اداسی گئے ایک بار ذرا ہنس دے، مقتل میں اداسی گئے ایک بار ذرا ہنس دے، تا حشر تجھے اصغر اسلام دعا دے گا، تا حشر تجھے اصغر اسلام دعا دے گا. جاؤ کسی محفل میں اور ذکر علی چھیڑو چھیڑو، چہرہ ہر ایک انسان کا نسلوں کا پتا دے گا.